بچے کی ولادت کا جب مرحلہ ہوتا ہے اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو بچہ روتا ہے، چیختا ہے، چلاتا ہے۔ کیوں روتا ہے، کیوں چیختا ہے، کیوں چلاتا ہے؟ آخر بچے کے چلانے کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہوتے ہی شیطان چھوتا ہے، شیطان کا چوکا لگانا شروع کر دیتا ہے۔ شیطان کے چھونے کی وجہ سے بچہ رونے لگتا ہے، شیطان کا کچوکا لگانے کی وجہ سے بچہ رونے لگتا ہے۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، اور اب یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہوتی ہی شیطان اسے چھونے لگتا ہے، شیطان کا چوکا لگانے لگتا ہے، فَيَسْتَحِلُّ صَارِخًا مِّن مَّسِّ الشَّيْطَانِ، تو شیطان کے چھونے کی وجہ سے بچہ چیختا ہے، بچہ روتا ہے۔ إِلَّا مَرْيَمَ وَابْنَهَا، سوائے مریم اور ان کے بیٹے یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے۔ یعنی جب مریم علیہ السلام پیدا ہوئی شیطان کا زور نہیں چلا، جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو شیطان کا زور نہیں چلا۔ وجہ کیا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اگر تم چاہو تو یہ آیت پڑھ لو، سورہ آل عمران، کہ انی اعیدھا بک و ذریتھا من الشیطان الرجیم۔ مریم کی والدہ کہتی ہیں کہ پروردگارا، میں مریم اور اس کی اولاد کو تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ یہ دعا کرنے کی وجہ سے جب مریم علیہ السلام پیدا ہوتی ہیں شیطان کا زور نہیں چلتا ہے، عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں شیطان کا زور نہیں چلتا ہے۔ الا مریم وابنہا کا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے استثنا کر دیا کہ بچہ جب بھی پیدا ہوتا ہے روتا ہے، رونے کی وجہ یہ ہے کہ شیطان کا چوکا لگاتا ہے، شیطان چھوتا ہے، سوائے مریم اور ان کے بیٹے کے۔ تو بچہ کیوں چیختا ہے؟ چیخنے کا سبب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر بیان فرما دیا ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔